العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. انہوں نے کہا کہ اے صالح، یقیناً آپ ہمارے اندر قابل امید تھے اس سے پہلے. اتنہانا ان نعبد ما يعبد آباؤنا واننا لفی شک مما تدعونا الیہ مریب. کیا آپ ہمیں روکتے ہو اس سے کہ ہم عبادت کریں ان چیزوں کی جن کی ہمارے باپ دادا عبادت کرتے تھے، اور یقیناً ہم اس کی طرف سے گہرے شک میں ہیں جس کی طرف تم ہمیں دعوت دیتے ہو. قال یا قوم، صالح علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، ارأیتم ان کنت علی بینۃ من ربی، تمہاری کیا رائے ہے اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن راستے پر ہوں؟ وآتانی منہ رحمۃ فمن ینصرنی من اللہ ان عصیت، اور اس نے مجھے اپنی طرف سے رحمت عطا کی ہو، پھر مجھے اللہ کی گرفت سے کون بچائیں گا اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں؟ فما تزیدوننی غیر تخسیر، پھر تم مجھے نہیں بڑھاتے سوائے خسارے کے. ویا قوم ہادہ ناقۃ اللہ لکم آیۃ فذروها تأکل فی ارض اللہ، اور اے میری قوم، یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے نشانی ہے، تو تم اس کو چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں کھائے. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ، اور تم اسے برائی کے ساتھ مت چھوو ورنہ تمہیں قریبی عذاب پکڑ لے گا. فَعَقَرُوهَا فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ فَعَقَرُوهَا، پھر انہوں نے اونٹنی کے پیر کاٹ دیے. فقال، تو صالح علیہ السلام نے فرمایا، تمتعوا فی دارکم ثلاثت ایام، کہ مزے اڑا لو اپنے گھروں میں تین دن. ذلک وعد غیر مکذوب، یہ ایسا وعدہ ہے جو جھٹلایا نہیں جا سکتا. فلما جاء امرنا نجینا صالحا والذین آمنوا معه برحمت منا، پھر جب ہمارا حکم آیا، یعنی عذاب کا حکم آیا، تو ہم نے صالح علیہ السلام کو اور ان لوگوں کو جو آپ کے ساتھ ایمان لائے تھے ہماری رحمت سے. ومن خزی یومئذ، اور اس دن کی رسوائی سے نجینا، نجات دی. ان ربک هو القوی العزیز، یقیناً تیرا رب وہ قوت والا زبردست ہے. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ، اور ظالموں کو چیخ نے پکڑ لیا، پھر وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل پڑے رہ گئے. كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا، گویا کہ وہ اس میں بسے ہی نہیں تھے. الا ان ثمود كفروا ربهم، سنو، یقیناً قوم ثمود نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ. الا بعدا لثمود، سنو، ناس ہو قوم ثمود کے لیے. ولقد جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرى،
اور یقیناً ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر آئے۔ قالوا سلاما، تو انہوں نے کہا السلام علیکم۔ قال سلام، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا السلام علیکم۔ فما لبث ان جاء بعجل حنید، پھر وہ نہیں ٹھہرے کہ بھنا ہوا بچڑا لے آئے۔ فلما رأى ایدیہم لا تصل الیہ نکرہم، پھر جب ابراہیم علیہ السلام نے ان کے ہاتھ دیکھے کہ اس کھانے تک نہیں پہنچتے تو ان کو اجنبی محسوس کیا۔ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِیفَةً، اور ان کی طرف سے خوف محسوس کیا۔ قالوا، فرشتوں نے کہا لا تخف، کہ آپ خوف نہ کیجئے۔ اِنَّا اُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوط، یقیناً ہم تو قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ، اور ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کھڑی ہوئی تھی پھر وہ ہنس پڑی۔ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِن وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ، تو ہم نے انہیں بشارت دی اسحاق علیہ السلام کی، اور اسحاق علیہ السلام کے پیچھے یعقوب علیہ السلام کی۔ قالت، وہ کہنے لگی یا ویلتا الد وانا عجوز وهذا بعلی شیخا، ہائے افسوس، کیا میں اولاد جنوں گی حالانکہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرے شوہر بوڑھے ہیں۔ ان هذا لشیء عجیب، یقیناً یہ قابل تعجب چیز ہے۔ قالوا، انہوں نے کہا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، کہ کیا تم تعجب کرتی ہو اللہ کے حکم سے، اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں تم اہل بیت پر ہیں۔ انہ حمید مجید، یقیناً وہ اللہ قابل تعریف بزرگ ہیں۔ فلما ذهب عن ابراہیم الروع، پھر جب ابراہیم علیہ السلام سے خوف دور ہو گیا، وجاءته البشرى، اور ان کے پاس بشارت آئی، یجادلنا فی قوم لوط، تو وہ ہم سے قوم لوط کے بارے میں جھگڑنے لگے۔ ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب، یقیناً ابراہیم علیہ السلام نہایت بردبار، آہیں بھرنے والے، توبہ کرنے والے تھے۔ یا ابراہیم اعرض عن هذا، اے ابراہیم علیہ السلام، اس سے آپ اعراض کیجئے۔ انہ قد جاء امر ربک، یقیناً آپ کے رب کا حکم آ گیا۔ وَإِنَّهُمْ آتِيهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٌ، اور یقیناً ان کے پاس ایسا عذاب آنے والا ہے جو لوٹایا نہیں جائیں گا۔ وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا سِيءَ بِهِمْ، اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس آئے تو وہ ان کی وجہ سے غمگین ہوئے۔ سی ابہم، تو وہ ان کی وجہ سے غمگین ہوئے۔ وضاق بہم ذرعا، اور ان کی وجہ سے تنگ دل ہوئے۔ وقال، اور لوط علیہ السلام نے فرمایا ھذا یوم عصیب، یہ بڑا سخت دن ہے۔ وجاءہ قومہ یہرعون الیہ، اور لوط علیہ السلام کے پاس ان کی قوم آئی ان کی طرف تیز دوڑتی ہوئی۔ وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اور وہ پہلے سے برائیاں کرتے تھے۔ قال، لوط علیہ السلام نے فرمایا یا قوم، اے میری قوم، هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ، یہ میری بیٹیاں، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ، پھر تم اللہ سے ڈرو۔ ولا تخزوني في ضيفي، اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا مت کرو۔ اليس منكم رجل الرشيد،
کیا تم میں سے کوئی ہدایت یافتہ شخص نہیں؟ قالو، وہ کہنے لگے، لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، یقیناً آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں آپ کی بیٹیوں میں کوئی رغبت نہیں ہے، وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، یقیناً آپ جانتے ہیں وہ جو ہم چاہتے ہیں. قال، لوط علیہ السلام نے فرمایا، لو ان لی بکم قوة، کاش کہ مجھے تم پر قوت ہوتی، او آوی الی رکن شدید، یا میں کسی مضبوط قبیلے کی طرف پناہ لیتا. مرجوون، یہ اس میں مفعول کا صیغہ ہے، رجاء ان مصدر ہے، باب نصر، معنی امید کیا ہوا، جس سے امید قائم ہو، جس میں صلاحیت اور قابلیت کے آثار پائے جائیں. مریب، یہ اس میں فاعل کا صیغہ ہے، اعرابۃ المصدر ہے، باب افعال، معنی بے قرار کرنے والا، تردد میں ڈالنے والا. ذرو، یہ فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، وذر المصدر ہے، باب سمع، معنی چھوڑنا. اس معنی میں صرف فعل مضارع، فعل امر اور فعل نہیں استعمال ہوتے ہیں. عقرو، فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، عقر المصدر ہے، باب ضربا، معنی پاؤں کاٹنا. القوی العزیز، فعل ان کے وزن پر مبالغے کے صیغے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہیں. الصیحہ، سخت آواز، ہولناک آواز، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک چیخ ماری تھی، باب ضربہ سے مصدر ہے، معنی چیخنا، چلانا. جاثمین، اس میں فاعل جمع مذکر ہے. جثم، جثوم مصدر ہے، باب نصر، ضربہ، دونوں آتے ہیں، معنی اوندھے پڑے ہونا، اوندھے گرے ہونا، اوندھے گرنا. البشرا، اس سے مراد یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے یعنی حضرت اسحاق علیہ السلام اور پوتے یعنی یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری دی گئی تھی. سلامن، یہ جملہ فعلیہ ہے، اصل عبارت ہے نسلم علیک سلامن، لفظ سلام باب تفعیل سے مصدر ہے. لبیثہ، فعل ماضی منفی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، لبسن، لبسن مصدر ہے، باب سمع، معنی ٹہلنا. عجل، یہ واحد ہے، معنی بچڑا، جماعتی، عجول. حنین، یہ باب ضربہ سے صفت مفعولی ہے، مصدر حنزن ہے، معنی تلا ہوا. نکیرہ، فعل ماضی معروف سے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، مصدر نکرن، نکرن. یا ویلتا، یہ اصل میں یا ویلتی ہے، یا متکلم کو الف سے بدل دیا گیا ہے، یا ویلتا ہو گیا. کسی تعجب والی چیز کے پیش آنے پر یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. عجوز، واحد ہے، معنی بوڑھی ہے عورت، جماعتی عجائز. بعل، معنی شوہر، جماعتی بعال. حمید، مجید، فعیل کے وزن پر مبالغے کے صیغے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہیں. مجید، مصدر ہے مجدن، باب نصرہ، بزرگی والا. حمید،
مصدر حمد باب سمع لائق تعریف. الروع یہ مصدر ہے باب نصرہ معنی ڈر خوف. یجادلونا اصل عبارت ہے یجادلو رسولنا یعنی ہمارے فرشتوں سے جھگڑنے لگے حضرت ابراہیم علیہ السلام. حلیم فعیل کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے, باب سمیہ سے استعمال ہوتا ہے, حلم مصدر ہے. یہاں یہ لفظ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صفت کے طور پر ذکر کیا گیا ہے. اواہ بہت توبہ کرنے والا, بہت آہ و زاری کرنے والا. اوہن سے فعال کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے, باب نصر. منیب یعنی راجع الی اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونے والا. انابت المصدر ہے, باب فعال. سی یہ ماضی مجھول صیغہ واحد مذکر غائب ہے. سوء مصدر ہے, معنی باب نصرہ معنی غمگین کرنا. فعل مجھول ہونے, فعل ہونے کی وجہ سے لازم کے معنی میں ہو گیا. یعنی سی یہ فعل مجھول ہونے کی وجہ سے لازم کے معنی میں ہو گیا. اصل معنی تو ہے غمگین کرنا, لیکن یہاں غمگین ہونا لازم کے معنی میں ہو گیا. ضاق بهم ذرعا, ذرعا ضاق, ضیق مصدر ہے, باب ضربا معنی تنگ ہونا. ذرع اصل معنی ہاتھ کے ہیں, قوت کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. یہاں ذرع سے مراد دل ہے. اصل عبارت ہے ضاق ذرعه قال البغوی رحمہ اللہ قلبه. عصیب یہ فعیل کے وزن پر صفت مشبہ ہے. مصدر عصب باب ضربا معنی لپیٹنا باندھنا. یحرعون یہ فعل مضارع مجھول صیغہ جمع مذکر غائب ہے. احراع مصدر باب فعال معنی دوڑتے ہوئے, جلدی کرتے ہوئے. یہ ترجمہ کیا گیا ہے. لا تخزونی باب فعال سے صیغہ جمع مذکر حاضر ہے. فعل نہیں جمع مذکر حاضر ہے. اخزاؤن مصدر ہے, باب افعال یا اصل میں اخزائن ہے. یا کو حمزہ سے بدل دیا گیا ہے. اس میں نون وقایہ کے بعد یا متکلم محذوف ہے, تو یا محذوفہ پر دلالت کرنے کے لیے نون وقایہ پر کسرہ باقی رکھا گیا ہے. اصل ہے لا تخزونی. آوی یہ فعل مضارع معروف واحد متکلم کا صیغہ ہے. اوی المصدر ہے, باب ضربا معنی پناہ لینا. رکن معنی عزت, قوت, غلبہ, خاندان, جماعتی ارکان. شدید فعیل کے وزن پر صفت مشبہ ہے. شدت المصدر, باب نصارہ. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا. مرجوا یہ كنت فعل ناقص کی خبر ہے. انت ضمیر اس کا اسم ہے. مرجوا یہ کانا فعل ناقص کی خبر ہے. لفی شکن فی حرف جر ہے. شکن یہ موصوف ہے اور مریب بہت دور اس کی صفت آ رہی ہے. مما تدعونا یہ شکن سے متعلق ہے. الہ یہ تدعونا سے متعلق ہے. ان کنت علی بینۃ من ربی ان حرف شرط ہے. بعد والا جملہ یہ شرطیہ ہوگا. فمن ینصرونی یہ فا جزائیہ ہے, رابطہ ہے, اور یہ جملہ جواب شرط ہے. یا
ان عصیتہ یہ جملہ شرط ہے، جواب شرط محذوف ہے، ما قبل والا جملہ جواب شرط پر دلالت کر رہا ہے، فما فا استنافیہ ہے، غیر تقصیر بربنائے مستثنا، بربنائے استثنا منصوب ہے، یہ مستثنا ہے، آیتن یہ بربنائے حال منصوب ہے، فذروہا میں فا استنافیہ ہے، تاکل فعل مضارع مجزوم ہے اس لیے کہ جواب امر ہے، فیأخذکم یہ فا سببیہ ہے، ان حرف ناصب پوشیدہ ہے، اس بنا پر فعل مضارع منصوب ہے، عذاب قریب موصوف صفت مل کر یہ فاعل ہے، یأخذ فعل، فعقروها فا استنافیہ ہے، فقال میں فا استنافیہ ہے، ثلاثة ایام یہ بر بنائے ظرف منصوب ہے، وعد یہ موصوف ہے، غیر مکذوب یہ اس کی صفت ہے، فا استنافیہ ہے، جاء امرنا نجینا، جاء امرنا یہ جملہ شرطیہ ہے لما کی وجہ سے، نجینا یہ جواب شرط ہے، صالحا یہ نجینا کا مفعول به ہے، والذین آمنوا معه صالحا پر اس کا عطف ہے، ومن خزی یوم اد یہ رحمتین سے متعلق ہے، وأخذ الذين واو استنافیہ ہے، اخذ فعل ہے، الصیحة فاعل ہے، الذين ظلموا یہ مفعول به ہے، فأصبحوا یہ فا سببیہ ہے، جاثمین یہ حالت نسبی میں ہے، حال واقع ہیں، کأن یہ مخففہ ہے، یعنی مشدد کو مخفف بنایا گیا ہے، کأن تھا اصل میں، علی بعدن علی حرف تنبیہ ہے، بعدن یہ بربنائے مفعول مطلق منصوب ہے، رسولنا ایجاد کا فاعل ہے، ابراہیم یہ مفعول بھی ہے، بالبشرا جاءت سے متعلق ہے، ولقد ملام یہ تاکید کے لیے ہے یا جواب قسم کے طور پر ہے، فعل قسم محذوف ہے، قد حرف تحقیق ہے، سلامن یہ بربنائے مفعول مطلق منصوب ہے، اصل عبارت ہے نسلم علیک سلامن، قال سلامن یہ قالا کا مقولہ ہے، یہ سلامن فائل ہونے کی بنا پر مرفوع نہیں ہے بلکہ ایک مستقل جملہ ہے، سلامن یا تو خبر ہے مبتدا محذوف ہے، یا یہ کہ یہ مبتدا ہے اور خبر محذوف ہے، امرکم سلامن پہلی تاویل ایسی صورت میں سلامن خبر ہے مبتدا محذوف ہے، یا یہ کہ سلامن مبتدا ہے خبر محذوف ہے، یعنی اصل عبارت ہے سلام علیکم، فما یہ فا استنافیہ ہے، ما نافیہ ہے، ان انجا ان حرف مصدریہ ہے، لا تصل الیہ نکرہم، نکرہم یہ مضاف مضاف الیہ مل کر لا تصلو کا مفعول به ہے، خیفتن یہ مفعول به ہونے کی بنا پر منصوب ہے، وامرأته میں واو یا تو حالیہ ہے یا اعتراضیہ ہے، اس بنا پر یا تو جملہ حال واقع ہوگا یا جملہ معترضہ ہوگا، ومن وراء اسحاق یعقوب، من وراء اسحاق جار مجرور مل کر یہ وہبنا فعل محذوف سے متعلق ہے، یعقوبہ یہ اسی کا مفعول به ہے، یا ویلتا اصل عبارت ہے یا ویلتی، حل لغات میں ہم بتا چکے ہیں کہ یا کو الف سے بدل دیا گیا ہے، وانا واو حالیہ ہے، ھذا بعلی شیخن، شیخن یہ بربنائے حال منصوب ہے، رحمت اللہ وبرکاتہ یہ مبتدا ہے، علیکم خبر ہے، اہل البیت یا یہ کہ حرف ندا محذوف ہے اور منادا مضاف منصوب ہوتا ہے، اس اعتبار سے اصل عبارت ہوگی یا اہل البیت، یا یہ کہ کوئی اختصاص کی بنا پر یا مدح کی بنا پر یہاں کسی فعل کو محذوف مانا جائے گا جس کا یہ مفعول بھی ہوگا، الروع
یہ ذهب کا فاعل ہے، ان ابراہیم یہ ذهب سے متعلق ہے، جاءت فعل ہے، البشرى فاعل، ہو ضمیر مفعول به ہے، یجادلونا یجادل فعل ہے، اس میں ہو ضمیر فاعل ہے، نہ ضمیر مفعول به ہے، لحلیم میں لا لام تاکید کے لیے ہے، عذاب یہ موصوف ہے، غیر مردود یہ اس کی صفت ہے، ذرعا یہ بربناء تمیز منصوب ہے، یہرعون الیہ یہ جملہ حال واقع ہو رہا ہے، ومن قبل یہ کانوں سے متعلق ہے، ہا اولائی بناتی یہ مبتدا ہے، ہن اطہر لکم یہ خبر ہے، یا یہ کہ ہا اولا مبتدا ہے، بناتی یہ خبر اول ہے، ہن اطہر لکم یہ جملہ خبر ثانی ہیں، لیکن پہلی ترکیب اصوب ہے، زیادہ درست ہے، لیس حمزہ استفہام ہے، لیس فعل ناقص، رجل رشید موصوف صفت مل کر یہ لیس کا اسم ہے، منکم یہ خبر مقدم ہے، لو ان لی بکم قوہ، لو یہ حرف شرط ہے، اس بنا پر یہ جملہ شرطیہ ہوگا، جواب شرط محذوف ہے، لفعلت بکم اس طرح عبارت محذوف ہوگی، ان حرف مشبہ بالفعل ہے، لی جار مجرور مل کر خبر مقدم ہیں، قوتن یہ اسم مؤخر ہے، او حرف تخیر ہے، الی رکن شدید یہ آوی فعل مضارع سے متعلق ہے، قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، مشہور ہے کہ ان صاحبزادے کا نام کنعان تھا، حضرت نوح علیہ الصلات والسلام کے ان صاحبزادے کا نام کنعان تھا، بعضوں نے حام کہا ہے، انہوں نے اسے عام قسم کا طوفان سمجھا اور سوچا کہ بازو میں تیرنے کی طاقت ہے اور اونچے پہاڑ موجود ہیں، پھر کسی اور سہارے کی کیا ضرورت ہے، جب انسان کی اللہ کی طرف سے پکڑ ہوتی ہے تو غرور و تکبر اسی طرح اسے الٹی اور غلط سوچ میں مبتلا کر دیتا ہے، مفسرین رحمہم اللہ نے لکھا ہے کہ پانی کی موجیں پہاڑ کی چوٹیوں سے بھی 15 ہاتھ اونچی تھیں، غالباً یہ مقدار بائبل سے لی گئی ہے، تورات کے صحیفے میں بھی یہی نقل کیا گیا ہے، وقیل یا ارض ابلعی ماءک ویا سماء اقلعی، تفصیلی روایتوں میں ہیں کہ 10 رجب کو حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہوئے، 6 ماہ چلتی رہی، اس درمیان بیت اللہ شریف کا 7 چکر طواف بھی کیا، جس کو اللہ تعالیٰ نے اوپر اٹھا لیا تھا، بالآخر 10 محرم کو جودی نامی پہاڑ کی چوٹی پر رک گئی، تب اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق زمین نے پانی جذب کر لیا اور اوپر سے بارش تھم گئی، جس روز کشتی زمین پر لگی اس دن حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے رفقا کے ساتھ روزہ رکھا، ممکن ہے کہ 10 محرم کا روزہ حضرت نوح علیہ السلام کے وقت سے ہی شروع ہوا ہو، تورات میں طوفان کی مدت کہیں 5 مہینے 40 دن بتائی گئی ہے، کہیں اس سے بھی کم اور کہیں اس سے زیادہ، تورات کے بیان کے مطابق کشتی ارارات پہاڑ پر رکی، ارارات ایک پہاڑی سلسلہ ہے، اسی کی ایک چوٹی کا نام جودی ہے، اس لیے قرآن مجید اور بائبل کے بیان میں کوئی تضاد نہیں، کہا جاتا ہے کہ سطح زمین سے اس پہاڑ کی بلندی 3000 فٹ ہے،
گویا طوفان کی موجیں 3000 فٹ بلندی پر اپنا غضب دکھا رہی تھیں۔ قال یا نوح انه لیس من اہلک انه عمل غیر صالح۔ غالباً حضرت نوح علیہ السلام کا یہ لڑکا منافق تھا، کھلے طور پر کفر میں مبتلا نہیں تھا۔ عدم واقفیت کی بنا پر آپ نے اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کی تھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو جس بات کا علم نہیں ہے اس کے بارے میں سوال نہ کرو۔ فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم۔ قال رب انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بہ علم۔ ایک پیغمبر خدا کی بندگی و عاجزی دیکھیے کہ اپنے عمل کی دلیل پیش کرنے کے بجائے فوراً اپنی کوتاہی کا اعتراف فرما لیا اور عفو درگزر کی درخواست کرنے لگے، ورنہ عرض کر سکتے تھے کہ جب میں واقف ہی نہیں تھا تو پھر میرا کیا قصور کہ مجھے تنبیہ کی جا رہی ہے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔